called by the other side. They'd like to make a deal very badly. We've been called this morning by the right people, the appropriate people, and they want to work a deal. Other countries are going to also offer the services. We'll let it be known probably tomorrow. We agreed to a lot of things, but they didn't agree to that. Iran will not have a nuclear weapon. I think they will agree to it. I am sure of it. If they don't agree, there's no deal. There'll never be a deal. دنیا کی تاریخ اگر آپ اٹھا لیں، اوسلو ایکارڈ، جنیوا ایکارڈ، گڈ فرائیڈے ایکارڈ لے لیں، کئی ماہ سے لے کر کئی سال لگے جنگ رکوانے میں اور امن قائم کرنے میں. یہ پہلا موقع ہے اسلام آباد میں دونوں وفود آمنے سامنے بیٹھے. میں اس کا گواہ ہوں. سیز فائر ابھی بھی قائم ہے. جو کوئی معاملات کہیں اٹکے ہوئے ہیں ان کو حل کرانے کے لیے پوری کوشش جاری ہے. To give a lot of credit to Field Marshal Munir and the Prime Minister of Pakistan, credible statesmen, mediate the conversation. If you see what Foreign Minister Araghchi said, we were just inches away from an agreement. We made very clear, look, these are the things that we're willing to give, but these are the things that we must have. We must have the enriched material out of Iran. Really, the ball is very much in their courts. This proposal was voiced by President Putin in contacts with both the United States and regional states. The offer still stands. در مورد یک سری از موضوعات ما به تفاهم‌هایی رسیدیم واقعیت، اما در مورد دو سه موضوع مهم دیدگاه‌ها، لذا طبیعی است که از ابتدا هم نباید انتظار وجود می‌داشت که در ظرف یک جلسه دیپلماسی همیشه 霍尔木兹海峡是重要的国际货物和能源贸易通道，维护该地区的安全稳定和畅通，符合国际社会共同利益。海峡通航受阻的根源在于伊朗战事，解决这一问题的出路是尽快停火止战，应该保持冷静和克制。中方愿继续发挥积极建设性作用。वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर. नाज़रीन, प्रोग्राम में आज हम तफसील से बात करेंगे जो ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं. दुनिया उनको इस वक्त कैसे देख रही है? मुज़ाकरात में क्या इस वक्त भी कोई उम्मीद है, कुछ गुफ्तगू हो रही है कि मामलात आगे बढ़ सकते हैं? और पाकिस्तान इस सारे मामले को किस तरह देख रहा है? पिछले दिनों में बातचीत तो हुई, फ़ेस टू फेस हुई, जैसे बताया गया बहुत सी मीडिया रिपोर्ट्स में, हमने देखा भी इस्लामाबाद में, मगर उसके बाद फिर लग रहा है कि जैसे मसला कहीं अटक गया है. वैसे तो अगर हम कहानियाँ देखें, मीडिया स्टोरीज़ देखें, तो उससे तो बहुत से ऐसे स्टिकिंग पॉइंट्स हैं या मामलात हैं जिनके ऊपर शायद दोनों ममालिक का इत्तफ़ाक़ नहीं हुआ, मगर पब्लिक में जो बात बहुत वाज़े नज़र आ रही है वो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है. कहा यह जा रहा है कि अमेरिका का ये ख़याल था कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कि जैसे ही मुज़ाकरात शुरू होंगे, बातचीत होगी, तो ईरान स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ से सब जहाज़ों को गुज़रने देगा. ऐसा हुआ नहीं, और फिर मुज़ाकरात ख़त्म होने पर सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से ये बयान आया कि अब उन्होंने भी अपने जंगी जहाज़ वहाँ भेज दिए हैं ताकि ईरान जो हुर्मुज़ है वहाँ से कोई और भी जो है वो जहाज़ ना गुज़र सके. इसके ऊपर भी हम कह सकते हैं कि दुनिया से रद्द अमल आया है. एक तरफ तो चीन ने भी इस हवाले से बयान दिया है, और ये बहुत अहम बात है क्योंकि चीन की ज़्यादातर कोशिश यही रहती है कि वो बहुत ज़्यादा अपने जो ख़यालात हैं उनका इजहार ऐसे मामलात पे नहीं करें, मगर उनके जो वज़ीर दिफ़ा हैं उनकी तरफ से ये बात की गई है कि जो माहिदे चीन के हैं ईरान के साथ, उनका सारी दुनिया को एहतराम करना चाहिए और चीन के मामलात में दखल अंदाज़ी नहीं होनी चाहिए. उन्होंने ये भी कहा कि अपनाए हुर्मुज़ जो है, यानी कि स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़, वो ईरान कंट्रोल करता है और हमारे लिए यानी कि चीन के लिए वो खुली है, वहाँ से उनके जहाज़ गुज़र रहे हैं. इसके साथ साथ अब यूरोपियन ममालिक ने भी इस पे तवज्जो देनी शुरू कर दी है, और ये कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में कुछ यूरोपियन ममालिक भी इस हवाले से एक मीटिंग बुला सकते हैं, एक मुज़ाकरात हो सकते हैं, क्योंकि उनकी भी मईशत पे बहुत फ़र्क पड़ता है इस सारे मामले का. इसके साथ साथ मगर सारी जो हम कह सकते हैं कि बातें नेगेटिव नहीं हैं, ये भी कहा जा रहा है मुख्तलिफ़ ज़राए से, मीडिया स्टोरी
سے کہ مذاکرات جو ہیں وہ بالکل ختم نہیں ہوئے، بلکہ آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ جلد ہی دیکھا جائے کہ ایران اور امریکہ ایک دفعہ پھر اکٹھے بیٹھیں۔ کچھ جو نیوز سٹوریز ہیں جو اسلام آباد سے ہی وائر ایجنسیز نے یا انٹرنیشنل میڈیا رپورٹس جو فائل کی گئی ہیں ان میں تو یہاں تک کہا گیا ہے کہ اس ہفتے ہی یا آنے والے ہفتے میں اسلام آباد میں ہی ایک دفعہ دوبارہ یہ دونوں جو ممالک ہیں یہ گفتگو کے لیے اکٹھے بیٹھ سکتے ہیں۔ پچھلی دفعہ جیسے ہم نے دیکھا جب یہ مذاکرات ہوئے اسلام آباد میں تو جے ڈی وینس صاحب جو ان کو لیڈ کر رہے تھے امریکہ کی طرف سے، ان کا اعتراض غالباً نیوکلیئر ایشو پہ تھا، جس پر وہ مذاکرات انہوں نے جہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ چھوڑے۔ ایران کی طرف سے کچھ اور باتیں سامنے آ رہی ہیں، میڈیا رپورٹس بھی بہت ہیں، مگر پاکستان کی بھی کوششیں اس حوالے سے جاری ہیں۔ روز یہ اطلاع آتی ہے، خبر آتی ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی مختلف جو ممالک ہیں ان کے ہیڈز آف اسٹیٹ سے بات ہوئی ہے، بلکہ یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک اہم دورے پر نکلیں گے اس حوالے سے جلد ہی۔ سعودی عربیہ، ترکیہ، قطر ایسے ممالک کے نام آ رہے ہیں جدھر آنے والے دنوں میں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ دورہ کریں گے، اور غالباً جو معاملہ ہوگا وہ ایران اور امریکہ ہی ہوگا۔ مگر اب دیکھنا یہی ہے کہ کیا جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مختلف بیانات ہیں ان کے باوجود بھی یہ معاملہ جو ہے حل ہو جائے گا، جو جنگ بندی ہے اس میں بھی کوئی ایکسٹینشن ہمیں نظر آ رہی ہے، کیونکہ جہاں ایک طرف انہوں نے بلاکیڈ کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے تو دوسری طرف صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ بھی بیان سامنے آیا کہ ان کی اب کچھ ایسے ایرانیوں سے بات ہو رہی ہے جن سے بات چیت جو ہے وہ کرنا بہت آسان ہے۔ سو یہ سب ایشوز ہیں، ان پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں جوہر سلیم، سابق سیکرٹری خارجہ ہیں، اسد اللہ خالد صاحب صحافی ہیں، وائس آف امریکہ سے وابستہ ہیں، واشنگٹن ڈی سی سے ہمیں جوائن کریں، اور ہمیں جوائن کیا ہے رضوان ملک صاحب نے، ماہر ہیں سیکیورٹی امور کے، میلبرن آسٹریلیا سے ہمارے ساتھ ہیں۔ ویلکم ٹو دی شو جینٹلمن۔ جوہر صاحب اور رضوان صاحب اگر آپ اجازت دیں، کیونکہ اسد اللہ خالد صاحب جو ہے وہ ہمیں امریکہ سے جوائن کر رہے ہیں، تو ذرا ان سے پوچھتے ہیں کہ اس وقت واشنگٹن ڈی سی میں یہ جو مذاکرات تھے ان کو کیسے دیکھا جا رہا ہے؟ جی اسد صاحب، ایک طرف تو جو مذاکرات ہوئے ہم نے بھی میڈیا رپورٹس دیکھی، مختلف آؤٹ لیٹس نے ایکسکلوسیو سٹوریز بھی چھاپی، بٹ واشنگٹن ڈی سی میں اگر ہم کہیں کہ بز کیا ہے، اور جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے یہ متضاد بیانات آئے ہیں، ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بلاکیڈ کر دیا ہے، دوسری طرف یہ بھی انہوں نے بیان دیا ہے کہ ہماری گفتگو ہو رہی ہے اور بہت اچھے لوگوں سے ہو رہی ہے۔ سو واشنگٹن ڈی سی میں اس وقت بز کیا ہے اور کس طرح دیکھے جا رہے ہیں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے یہ بیانات؟ لیکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان، بہت شکریہ الفا فار انوائٹنگ می اوور۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے جو بیانات ہیں وہ اگر اس بیان سے شروع کر لیں جس میں انہوں نے کافی غیر مناسب زبان جو تھی وہ استعمال کی اپنے ٹروتھ سوشل کے ٹویٹ میں، وہاں سے آن ورڈ اور اس سے پہلے بھی یہاں پہ ایک بہت جنرل پرسیپشن اور وائڈلی اسپریڈ ایک جو بلیف ہے وہ یہ ہے کہ اب وہ فرسٹریٹ ہو رہے ہیں اس وار سے، اور اتنی فرسٹریشن ہے کہ وہ آپ کو نظر بھی آتی ہے رسپونڈ کرتے ہوئے کویسچنس کو، چاہے وہ پریس روم میں کویسچنس لے رہے ہوں، چاہے ایئر فورس ون پہ کویسچنس لے رہے ہوں، تو اس کو ایک تو فرسٹریشن سے تعبیر کیا جا رہا ہے۔ دوسرا ایک بہت جو ڈی سی کی بس کی آپ بات کر رہی ہیں، ڈی سی میں ایک بہت امپورٹنٹ ایلیمنٹ اس وقت یہ ہے کہ ایک تو کلٹ فالوئنگ ہے ٹرمپ کی، اور جو یس مین ان کے سراؤنڈنگ میں ہے، جتنی بھی ان کی ٹیم میں ہے یا اس کی ایکسٹینشن میں ہے، ان کی طرف سے ڈیفرنٹ فیڈ بیک ہے، لیکن اوور آل ڈی سی میں اس وقت اس بات کی امید بہت ظاہر کی جا رہی ہے، جس طرح آپ نے ذکر کیا کہ اس ہفتے یا اگلے ہفتے ڈفرینٹ نیوز وائز نے رپورٹ کیا کہ مذاکرات ہوں گے۔ ڈی سی سے بھی یہی خبریں ہیں کہ امید ہے کہ کچھ تو بہت ہاکس کی اگر ہم بات کرتے ہیں، جو بہت اگریسو قسم کی خبریں آتی ہیں جن کوریڈورز سے، ان کا خیال ہے کہ شاید اسی ویک فرائیڈے یا سیٹرڈے کو ہمیں کوئی کنکلوسیو اسٹیٹمنٹ بھی دیکھنے کو مل جائے یا مذاکرات دوبارہ شروع ہو جائیں۔ تو مذاکرات چل رہے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ نہیں چل رہے۔ میں آج بھی کچھ ڈفرینٹ چیزیں جب ایکسپلور کر رہا تھا تو مجھے سوئس کینال کا 1956 والا ایلیمنٹ یاد آیا، وہی اسٹریٹ آف ہارموز کے ساتھ اگر آپ اس کو کمپیئر کریں تو وہ والا ٹائم جب اسٹریٹ آف ہارموز کے ساتھ ہم کمپیئر کرتے ہیں تو شاید یہ وہ ٹائم ہے جس میں امریکہ میں اس
پہ بات ہو رہی ہے کہ شاید امریکہ بھی اپنی وہ والی سپیس لوز کرے گا جس طرح 56 میں فرینچ اور برٹن دونوں اپنی سپیس لوز کرتے ہوئے نظر آئے ایجپٹ میں، اور اس میں وڈرال بھی دیکھنا پڑا اور انٹرنیشنل پریشر بلٹ ہوا، خاص طور پہ یو ایس کی طرف سے بہت زیادہ انٹرنیشنل پریشر تھا. تو شاید یو ایس والی جو والا ایلیمنٹ ہے یا جو یو ایس والا کردار جو 56 میں یو ایس نے ادا کیا تھا، اب شاید چائنا پلے کر رہا ہے اور اس چیز کا واشنگٹن میں بہت زیادہ ادراک ہے. صحیح. جوہر سلیم صاحب، بہت ایک دلچسپ تاریخ کا حوالہ دیا ہے اسد اللہ صاحب کے پاس، تو آپ سے آبویسلی کرنٹ ایونٹس پہ بھی پوچھیں گے، پر اگر صرف پہلے یہ سوئز کنال کے اگزامپل پہ ہی تھوڑی گفتگو کر لیں. آپ کے خیال میں یہ ایک دلچسپ اور صحیح موازنہ ہے بہت، کیونکہ آج کل ذکر ہو رہا ہے سوئز کنال کا، مطلب کہ جیسے اسد اللہ صاحب نے بھی کہا، بہت سے لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ کہیں جیسے سوئز کنال والا یہ ایک لمحہ تھا برطانیہ کے لیے ورلڈ وار 2 کے بعد، کہیں یہ ایران کے ساتھ جو جنگ ہے امریکہ کے لیے ایک ویسا ہی موقع تو نہیں بن جائے گا؟ جی بالکل، اس کا بہت ذکر ہو رہا ہے، لیکن میں اس کو تھوڑا سا مختلف پیرائے میں دیکھتا ہوں. دیکھیں سوئز کنال میں کیا ہوا، ایک تو خیر وہ کنال جو ہے ظاہر ایک ملک کے اندر تھی، مین میڈ تھی، اس کا کنٹرول جو ہے اچھا بنائی انہوں نے تھی ویسٹرن کنٹریز نے، لیکن ظاہر ہے کہ ان کے ملک میں تھی، انہوں نے اس کو پھر کہا کہ اب کنٹرول ہمارا ہوگا، تو اس پہ سارا جھگڑا ہوا. تو یہاں پہ اپنائے ہرمز کی سچویشن مختلف ہے، یہ تو انٹرنیشنل واٹر وے ہے، اس میں ٹیریٹوریل واٹرز ہے، ایک سائڈ پہ ایران کے ہیں، ایک سائڈ پہ عمان کے ہیں، تھوڑا سا آگے چاہیں تو یو اے کے بھی ہیں، وہ بہت ایک مختلف ہے. اور ایران نے تو اس کو جو ہے صرف بلاک کیا ہے، اور ان کی کیپیسٹی بھی صرف اتنی ہے، بلاک ہی کر سکتے ہیں اس پہ، وہ کنٹرول اس طرح سے نہیں کر سکتے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پیرل اتنا میرے نزدیک اتنا صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ دیکھیں اس وقت امریکہ ایک ایسی پاور تھا جو آلریڈی سپر پاور بن چکا تھا. یو کے بالکل ایک ڈکلائننگ پاور تھا، اپنی کالونیز بھی چھوڑا تھا آہستہ آہستہ. صرف اس سے یہ ہوا کہ وہ ایک ان کا بھرم چل رہا تھا، لیکن امریکہ نے جب اسٹریٹ کہہ دیا کہ جی بس اب چھوڑ دیں اس کو، ان کو دے دیں ایجپٹ کو، ان کو بیکاز یہ ان کے ملک میں ہے، تو پھر دے ہیڈ ٹو بیک آف. لیکن آپ یاد رکھیں کہ وہ سارے اتحادی تھے، وہ ایک ہی سائڈ پہ تھے سارے، یو کے بھی، فرانس بھی اور یو ایس بھی، اور اس میں جو ہے یو کے اس وقت تک جونیئر پارٹنر بن چکا تھا. تو ایک سینئر پارٹنر نے جونیئر پارٹنر سے کہا کہ جی کافی ہو گیا، بس چھوڑ دو، رائٹ. یہاں پہ صورتحال بالکل مختلف ہے. ایک طرف ایک سپر پاور ہے، ٹھیک ہے کئی لوگ سمجھتے ہیں وہ تھوڑا سا ڈکلائن کر رہے ہیں، لیکن وہ ایسی اس طرح کا ڈکلائن ہے کہ اس میں دہائیاں اور دہائیاں لگیں گی. تو دوسری طرف چائنا ایک ایمرجنگ پاور ضرور ہے، لیکن ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ ابھی دونوں میں خاصا فرق ہے. چائنا کسی طرح بھی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ امریکہ کو کسی طرح سے کہے کہ جی بیک آف کریں، اب کافی ہے. کیا ابھی دیکھیں چائنا کی اسٹیٹمنٹ تو بڑی سخت آئی ہے، لیکن کیا چائنا کسی طرح بھی انٹروین کر سکتا ہے یا امریکہ کو پوش کر سکتا ہے کہ جی آپ یہ بلاکیٹ ختم کریں؟ وہ اور چائنا اتنا تو خیر اس طرح کے معاملوں میں کبھی اتنا زیادہ اگریسولی آتا بھی نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پیرالل اس طرح سے بنتا نہیں ہے بالکل. ٹھیک ہے کئی ایسے ٹریگرز ہوتے ہیں، اس طرح کے ایونٹس ہوتے ہیں جس سے کہ آپ کی پاور جو سی ہے یا کئی ایسے ٹپنگ پوائنٹس ہوتے ہیں کہ اس کے بعد تھوڑی سی ری اورینٹیشن ہوتی ہے چیزوں کی. اور پھر انٹرنیشنل آرڈر تو ہمیشہ ہی ایوالو ہو رہا ہوتا ہے، اس میں تو یہ نہیں ہے کہ ہاں کبھی تھوڑی سی ذرا اس میں ایکسلریشن ہو جاتی ہے، کبھی جو ہے نا وہ اس کی رفتار جو سی ہے وہ تھوڑی سست ہو جاتی ہے. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس ایونٹ کے بعد کوئی بالکل ایک نیا انٹرنیشنل آرڈر آ جائے گا اور امریکہ ایک بالکل ہی جو ہے نا ڈکلائن کی طرف چلا جائے گا اور چائنا ایمرج کر جائے گا. کوئی اس قسم کی کوئی ارتھ شیکنگ چینجز نہیں ہوں گی. دیکھیں اس خطے کی بھی اگر بات کریں تو یہاں پہ یہ ڈیفنس آرکیٹیکچر ہے یہاں کا خلیجی ممالک کا، وہ بھی جو اس کی بیسکس ہیں میرا خیال ہے وہ سیم ہی رہیں گی. یہ اڈے بھی امریکہ کے ایسے ہی رہیں گے. دیکھیں امریکہ کی دنیا میں 800 اڈے ہیں، چائنا کے کتنے ہیں؟ صرف وہ کہتے ہیں کہ جی جبوتی میں جو ہے وہ بھی پراپر اڈے نہیں ہے، ملٹری بیسز نہیں ہے. اسی طرح میں باقی چیزوں میں بھی موازنہ کروں تو بھی بہت زیادہ فرق ہے. نہ ہی چائنا کوئی کانفرنٹیشن اس طرح کی چاہتا ہے یا چائنا ریپلیس بھی نہیں کرنا چاہتا، تو وہ تو موازنہ شاید اس طرح اتنا صحیح نہیں ہے. لیکن میں دوسری طرف آ جاتا ہوں کہ ابھی ہو کیا رہا ہے. نہیں سر، اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں یہاں رضوان صاحب سے ایک کامنٹ لے کے پھر I'll just come back تاکہ ہم آگے پھر گفتگو کو بڑھاتے ہیں in terms of
what is happening now. जी रिजवान साहब, अगर अब हम प्रेजेंट पे आए तो जैसे अभी जौहर सलीम साहब भी बात कर रहे थे, सर ये बताएं कि ये जो अभी तक क्या तफसीलात आपने देखी हैं कि ये जो अमेरिका ने एक ब्लॉकेड का ऐलान किया है, मगर बताया ये भी जा रहा है कि चीन की वहाँ से कश्तियाँ गुजर गई हैं, ईरान की तरफ से भी ऐसा पैगाम आया है, तो व्हाट डू यू हैव एनी डिटेल्स कि किस तरह ये जो ब्लॉकेड का अमेरिका ने ऐलान किया था वो वहाँ इस वक्त सूरत हाल क्या है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में? जी, सूरत हाल जो अभी तक नज़र आ रही है, जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट आ रही है उसके मुताबिक तो कुछ शिप्स उसमें से गुजरी हैं, लेकिन जो स्ट्रेटजी दोनों पार्टीज़ ने अपनाई है वो ईरान की तरफ से भी यही थी कि अमेरिकन एलाइज को प्रेशराइज़ किया जाए कि वो अमेरिका पे प्रेशर दें कि वो अपने ये जो अटैक कर रहे हैं ईरान पे उससे पीछे हट जाएं, और वही पॉलिसी अपना रहा है यूएस वाले कि जब हम ये ब्लॉकेड लगाएंगे, हम ये नाकाबंदी करेंगे शिप्स की, तो क्योंकि एक जो बड़ा हिस्सा है तेल का वो ईरान जो बरामद करता है वो करता है चाइना को, और बेसिकली वो चाइना को प्रेशराइज कर रहे हैं कि वो एट द एंड ईरान को प्रेशराइज करे कि वो उसको किसी न किसी सूरत में पीस डील लेकर आए। और जो अभी बात हो रही थी कि कंपैरिजन की, तो हम इसके माजी में एक और चीज़ 2-3 और जंगें हैं उनके साथ भी इनका कंपैरिजन किया जा सकता है, और वो है इराक, अफगानिस्तान और वियतनाम। और जैसे अभी असद साहब कह रहे थे कि प्रेसिडेंट ट्रंप की फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है, तो ये अमेरिकन के लिए अच्छा है कि ये फ्रस्ट्रेशन बहुत जल्दी बढ़ जाए, क्योंकि अगर ये एक लंबी जंग में चले जाते हैं, जिस तरह वियतनाम में चले गए, जिस तरह ये इराक में चले गए, जिस तरह ये अफगानिस्तान में चले गए, तो ये इनके लिए बड़ा नुकसानदेह बाद में हो सकता है, क्योंकि एक इतने बड़े मुल्क को जहाँ IRGC की इतनी बड़ी तादाद है, वो लाखों में उनके मेंबर्स हैं, आप ना उनको मार सकते हैं ना उनको ख़त्म कर सकते हैं, तो इसका हल क्या है? इसका हल वही है जो इनके साथ हुआ था वियतनाम में या इराक में या अफगानिस्तान में। तो फिलहाल तो ये उनके पास कोई एंड गेम नहीं है, फिलहाल उनके पास यही है कि वो ईरान के जो एलाइज हैं उनको वो प्रेशराइज करना चाहते हैं ताकि वो ईरान पे प्रेशर डालें, बिल्कुल सही सर, बेहतर डील दे कोई ना कोई अमेरिका को। जी बिल्कुल सही। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक, राइट बैक। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें असदुल्ला खालिद साहब से, जौहर सलीम साहब से और रिजवान मलिक साहब से, और हम उनसे बात कर रहे हैं ये ईरान के मामले पर। जी असदुल्ला साहब, सर ये बताइएगा कि अब हमारे जैसे ममालिक में ख़ास तौर पे जिस किस्म की मीडिया रिपोर्टिंग भी होती रही, सबका ख़याल यही था कि जंग जल्द ख़त्म करना सदर डोनाल्ड ट्रंप के भी इंटरेस्ट में है और गालबन उनके जो नायब सदर हैं उनके इंटरेस्ट में भी हैं, क्योंकि आगे मिड टर्म इलेक्शंस आ रहे हैं और मिड टर्म इलेक्शंस में बहुत नुकसान हो सकता है रिपब्लिकन पार्टी का अगर ये सारा जो मामला है ये चलता रहा। पर अब जब ये मुज़ाकरात हुए इस्लामाबाद में, तो उसके बाद सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा कि हो सकता है कि पेट्रोल की कीमतें जल्द नीचे ना आए, तो क्या ये जो हम समझ रहे थे कि मिड टर्म इलेक्शंस में उनको नुकसान होगा, ये हमारी तरफ गलत तासुर था, या सदर डोनाल्ड ट्रंप ये समझते हैं कि इसके बावजूद वो इलेक्शंस में उनकी पार्टी जो है वो बुरा परफॉर्म नहीं करेगी? अल्फा काफी सॉलिड स्टांस है। अगर इस कॉन्टेक्स्ट में आप देखें कि रिपब्लिकन्स वीक हुए हैं, तो पोल्स, एक आपको पता है कि अमेरिका के इलेक्शंस या अमेरिका की पॉलिटिक्स के बारे में पोल्स बहुत आपको ज्यादा आइडियाज भी देते हैं। दो कि हम हिलरी क्लिंटन के या पहले जो सदर ट्रंप की टर्म थी उसके इलेक्शन के साथ उसको कंपेयर नहीं कर सकते, तब आपको पोल्स बहुत कुछ डिफरेंटली बता रहे थे। लेकिन अभी अगर हम सिर्फ रिपब्लिकन्स के या फॉक्स न्यूज के या जो कंजर्वेटिव या राइट विंगर्स हैं उनके पोल्स भी देखें, तो उसके मुताबिक सदर ट्रंप की मकबूलियत में कमी आई है। और कोई बहुत सिर्फ इसी स्पेसिफिक इशू पे अगर हम रहें, तो इस स्पेसिफिक इशू पे उनकी मकबूलियत की वजह से उनकी मकबूलियत में तकरीबन 12 पॉइंट्स कम हुए हैं। 12 परसेंटेज पॉइंट्स अगर हम सुपर कंजर्वेटिव जो थिंक टैंक्स हैं या जो आउटलेट्स हैं उनकी भी बात करें, अगर एक जो एग्जिस्टिंग प्रेसिडेंट है और सदर ट्रंप को बहुत से जो एक इदारे हैं और बहुत सी जो शख्सियात के जो एनालिसिस जिनका किया जाता है उसके मुताबिक उनको बहुत नार्सिसिस्टिक कहा जाता है, तो उनके लिए वो मकबूलियत अपनी लूज करना एक काफी बड़ा कंसर्न है, जो कि हमें
डिफरेंट एवेन्यूज में या डिफरेंट आउटलेट्स में या डिफरेंट उनकी स्पीचेस में शायद नजर आता है। दूसरा, जहां तक आपने ये कहा कि अमेरिका में रिपब्लिकन्स परेशान नहीं है, अमेरिका में रिपब्लिकन्स डेफिनेटली परेशान है। मेरी कल ही कुछ डेलीगेट्स से बात हो रही थी, पोटेंशियल डेलीगेट्स जो अगले इलेक्शंस में रन करने का प्लान कर रहे थे, जो कि रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से जा रहे थे। वो अपना कैरियर, नॉर्मली डेलीगेट्स जो होते हैं वो बहुत जूनियर कैंडिडेट्स होते हैं, स्टार्ट कर रहे होते हैं अपने पॉलिटिकल कैरियर्स को, वो सब इस वक्त ये सोच रहे हैं कि शायद वो अपने लॉन्च को डिले कर दें या वो रिपब्लिकन्स की तरफ से नहीं जाएं। तो कंसर्न है, स्टेट टू स्टेट डिफरेंट हो सकता है। शायद आपको बहुत ज्यादा रेड स्टेट्स जो हैं, जो नहीं, तो सर फिर क्यों सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा कि पेट्रोल की कीमतें जो हैं आने वाले दिनों में शायद जल्द कम ना हो? मतलब कि ही वो किसको पैगाम दे रहे थे? यही तो हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। जी, वो डेफिनेटली अपनी वोटर बेस को भी इत्मीनान दिला रहे थे। और अगर आपको एक छोटा सा फैक्ट अगर हम इस कॉन्टेक्स्ट में देखें कि अमेरिका में तेल की कीमतें जो हैं वो हर पेट्रोल पंप से पाकिस्तानी जिस अंडरस्टैंडिंग में हम समझते हैं, पेट्रोल पंप टू पेट्रोल पंप डिफरेंट होती हैं। सड़क के एक साइड का जो गैस स्टेशन है वो डिफरेंट प्राइस पे बेच रहा होता है, सड़क के दूसरी साइड पे गैस स्टेशन डिफरेंट प्राइस पे बेच रहा होता है, और इसी तरह स्टेट टू स्टेट भी वेरी करता है। तो जो रेड स्टेट्स हैं मेजॉरिटी, जिसमें टेक्सास का एक बड़ा नाम है और उसके बाद बाकी भी आपको एक मेजॉरिटी स्टेट्स जो मिलती हैं, उसमें पेट्रोल की कीमत कैलिफोर्निया जितनी नहीं है। कैलिफोर्निया में अगर 7, 8 या 9 या $10 का गैलन फरोख्त हो रहा है, तो टेक्सास में अभी भी $4 के पास है। तो वो डिफरेंस है अगर आप उस कंपैरिजन में देखना चाहें तो। जहां तक उन्होंने ये कहा कि पेट्रोल की कीमतें कम नहीं होंगी, इसमें कोई शक नहीं है कि यहाँ पे इन्फ्लेशन बैरोमीटर जो है उस पे, और खासतौर पे फेड की तरफ से जो इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की इंस्टेड ऑफ कम करने के बढ़ाने की बातें जब होना शुरू हुई हैं, तो वो सदर ट्रंप के लिए एक वरीसम फैक्टर है। और एक बात हम कभी भी नहीं भूल सकते कि सदर ट्रंप जो कह रहे होते हैं उसके अगेंस्ट हमें कुछ और ही इंटायरली डिफरेंट स्टोरी, इंटायरली डिफरेंट एक्शन अगले कुछ घंटों में देखने को मिलता है। बिल्कुल ठीक जी। जौहर साहब माफ़ करिएगा सर, उस वक्त मैंने आपको रोका। अगेन इस कमिंग टू द करंट सिचुएशन सर, एक तरफ तो जो अमेरिका और ईरान की गुफ्तगू है, पर साथ में सर आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब भी 2 दिनों से बहुत मसरूफ़ नज़र आ रहे हैं। मुख्तलिफ ममालिक के सदूर से, वज़ीर आज़म से उनकी गुफ्तगू हो रही है, चाहे गल्फ़ का जिक्र करें, चाहे यूरोप का जिक्र करें, और अब हमें ये भी बताया जा रहा है कि वो एक बहुत अहम दौरे पर भी निकलने लगे हैं। डू यू थिंक कि अब पाकिस्तान एक मतलब कि ईरान और अमेरिका से आगे भी देख रहा है इस मसले को हल करने के लिए? क्या वो और ममालिक को भी इस सारे डायलॉग में या इस कोशिश में शामिल कर रहा है? जी बिल्कुल। मैं उससे पहले एक आध कमेंट दे दूं अमेरिका पे। असद साहब ने बहुत अच्छा अहाता किया, बट उसमें ये भी देखने की जरूरत है, ये पोल्स होते हैं बड़े इंटरेस्टिंग होते हैं, ओवरऑल पोल्स हैं, और एक है कि जो रिपब्लिकन पार्टी है उसके अंदर क्या उनकी सपोर्ट चल रही है। तो उसके अंदर उनकी जो कोर कॉन्स्टिट्यूएंसी है, स्पेशली मेगा कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है, जो पोल्स थे अभी तक वो बता रहे हैं कि उधर उनकी सपोर्ट जो है कायम है, तो इतनी ज्यादा उनको उसको फर्क नहीं पड़ा। तो प्रेसिडेंट ट्रंप सबसे ज्यादा उसी को देखते हैं। ये ठीक है कि और फिर दूसरी चीज है कि इलेक्शंस अभी दूर हैं, जो है ना, 6 months इज अ लॉन्ग टाइम इन पॉलिटिक्स। इलेक्शंस में तो आप देखते हैं कि इलेक्शन से 1 महीना पहले या 2 महीने पहले ओपिनियन पोल्स में 10 से 15 पॉइंट्स का फर्क आराम से आ जाता है, ऊपर नीचे जाते हैं। लेकिन जाहिर है कि ट्रंप जो है वैसे फ्रस्ट्रेटेड इसलिए भी हैं कि वो लंबी जंगें चाहते ही नहीं है। मैं तो ये कहता रहा हूँ कि वो 2-3 हफ्ते बाद वो जंग से निकलना चाहते थे, वो 3 वीक्स के बाद। लेकिन फिर जाहिर है कि ईरान ने ये जो अपना हुर्मुज़ वाला कार्ड खेला, तो उससे फिर और बात ज्यादा ड्रैग होगी, और फिर इजरायलीज भी चाहते थे कि जंग ड्रैग होए। कमिंग बैक टू योर पॉइंट, अभी देखें आरिफा, मैं ही समझता हूँ कि ये जो अभी जो राउंड हुआ बहुत ही प्रोडक्टिव था। उसमें इतने जाहिर है कि हिस्टोरिक डिस्कशंस हुई, और फिर सबसे जो अहम चीज़ है सब्सटेंटिवली स्पीकिंग कि उसमें कई जो नुकात थे उस पर बहुत ही करीब दोनों का मौक़िफ़ आ गया। अब कुछ ही नुकात हैं जो जिस पे सबसे ज़्यादा इख्तिलाफ है। अच्छा, वो इत्तेफाक से मैंने प्रिडिक्ट भी किया था कि वो न्यूक्लियर इशू सबसे ज़्यादा मेन होएगा, और जो है ना, और ये आपने हुर्मुज़ वाला मामला भी। अभी अमेरिकन क्या कर रहे हैं इस वक्त, क्योंकि उन्होंने मुज़ाकरात में देख लिया कि ईरान की आपको साउंड आउट भी दूसरी पार्टी को आप कर लेते हैं ना, आपको पता भी चल जाता है कि उनकी बॉटम लाइन्स क्या हैं, और आपको एक ज़्यादा बेहतर आइडिया हो जाता है कि आप कहाँ पे खड़े हैं उनके साथ। तो उसमें उन्होंने अंदाज़ा लगा लिया कि वो ईरानियन ये समझ रहे हैं कि ये उनका ट्रम्प कार्ड है या बहुत ही ज़्यादा लेवरेज है उनको अपना हुर्मुज़ पे। तो उन्होंने क्या किया, अभी वो उस लेवरेज को कम करने की कोशिश कर रहे हैं, और मेरा ख्याल है जो उन्होंने किया है वो इफेक्टिव स्ट्रेटेजी है, जो उन्होंने ये ब्लॉकेड किया है। कि उससे वो ईरान की जो अभी तक क्या हो रहा था कि बाकियों को तो वो रोक रहे थे या मैनेज या कंट्रोल कर रहे थे कि जो उनकी ट्रैफिक जो है
لیکن ان کی اپنی ایکسپورٹس چل رہی تھیں, ان کا تیل جا رہا تھا چائنا کے ساتھ, ان کی ٹریڈ اور باقی ملکوں کے ساتھ ان کی, اور زیادہ تو تیل ان کا 90% تو چائنا ہی جاتا ہے, اور چائنا کو بھی اتنا فرق نہیں پڑ رہا تھا, جبکہ چائنا کے اسٹیکس اس میں ویسے تو بہت ہائی ہیں. تو ابھی جب یہ بلاکیڈ ہے, اس سے ایک دم وہ ساری سچویشن چینج ہو گئی ہے. اب ایران پہ آ گیا پریشر, اب ان کو تھوڑا سا یہ بھی احساس ہوا کہ یہ کارڈ اتنا زیادہ افیکٹو نہیں ہے جتنا وہ سمجھ رہے تھے, کہ یہ لیوریج اتنی زیادہ نہیں ہے. ہاں وہ ریئیکٹ کر سکتے ہیں, جس طرح انہوں نے تھریٹن بھی کیا کہ وہ پورٹس جو دوسرے پورٹس ہیں کہہ رہے ہیں ان کو نہیں چلنے دیں گے, مطلب یہ کہ ان کو وہ ٹارگیٹ شروع کر دیں گے دوبارہ سے, یا پھر وہ ہوتیز کو دوبارہ سے ایکٹیویٹ کر دیں کہ جی جو اپنا جو دوسری سائڈ ہے باب المندب والی, کہ اس کو بھی بند کر دیں. تو وہ کیونکہ سعودیز نے تو اپنی آئل جو ہے نا سپلائی ساری اور ایکسپورٹ اس طرف ڈائیورٹ کر دی ہیں, یو اے نے بھی کچھ ڈائیورٹ کر دی ہیں کہ ان کی تو گیس پائپ وہ آئل پائپ لائنس ہیں. اب اس میں رسک یہ ہے کہ وہ کر تو سکتے ہیں, لیکن اگر وہ کریں گے تو پھر امریکنز بھی چین ریئیکشن شروع ہوگا نا, پھر امریکنز دوبارہ سے بامبنگ کی طرف بھی آ سکتے ہیں, وہ پھر ریٹیلیشن بھی ہو سکتی ہے. اب خطرہ کیا اس میں آ رہا ہے, دو چیزیں ہو رہی ہیں اس وقت. ایک تو یہ ہے کہ جو بارگیننگ پوزیشنز ہیں وہ دونوں کی تھوڑی سی دوبارہ جو انہینس ہو رہی ہیں, ری ڈیٹرمن ہو رہی ہیں کسی سینس میں, دونوں ان کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ امریکہ نے جو بھی ایکشن لیا ہے وہ تھوڑا سا ان کی بارگیننگ پوزیشن پہلے سے بہتر کر رہا ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ دیکھنا ہے کہ ایران کس طرح ریئیکٹ کرتا ہے. اچھا, اس کے ساتھ ہی ساتھ دوسرا پہلو یہ ہے کہ سفارتکاری بھی بالکل چل رہی ہے, اس میں بھی دونوں سائڈس یہ اندیا دے رہی ہیں کہ اس کے لیے بھی تیار ہیں, کیونکہ آف ریمپ دونوں ہی جانا چاہتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہ جو ابھی وقفہ آیا اس میں اور امریکہ نے جو ایکشن لیا ہے وہ صرف اپنی بارگیننگ پوزیشن کو اور انہینس کرنے کے لیے لیا ہے. تو بس خطرہ کیا ہے اس ساری چیز میں کہ کوئی مس کیلکولیشن نہ ہو, کہ کہیں کسی ایک سائڈ سے اور پھر وہ ایک دوبارہ سے ایک اسکلیشن نہ شروع ہو جائے. اگر وہ نہیں ہوتی انشاءاللہ تو پھر یہ دوبارہ مذاکرات کی میز پہ, ایک تو یہ مذاکرات ویسے ہی چلتے رہیں گے, انڈائریکٹلی تو چلیں گے. یعنی کہ معاف کریے گا جوہر صاحب, میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, آپ کی باتوں سے مجھے سمجھ یہ آ رہا ہے کہ آپ کے خیال میں ایٹ دا مومنٹ خطرہ ضرور ہے, مگر دونوں ممالک کی کوئی نیت نہیں ہے کہ لڑائی دوبارہ شروع ہو, اور جس قسم کے بھی وہ بیانات دے رہے ہیں بیہائنڈ دا سینز, وہ آپس میں بات چیت جاری رکھیں گے. بالکل, میں ایسے ہی سمجھتا ہوں. ان کی نیت نہیں ہے, وہ اپنی بارگیننگ پوزیشن کو ظاہر ہے بہتر کرنا چاہتے ہیں پہلے سے بھی, خصوصاً امریکہ, بیکاز وہ چاہتے ہیں کہ وہ جو ان کا جو بہت زیادہ ایک لیوریج تھی ایران کو اپنا ہرمز والی, اس کو نیوٹرلائز کریں, جو کہ انہوں نے یہ بلاکیڈ کے ذریعے کوشش بھی کی ہے بہت واضح طور پہ. تو اب جو یہ ڈپلومیسی ہوگی اس کے بعد جو نیکسٹ راؤنڈ ہے بی ایون مور پروڈکٹیو, کیونکہ تب تک بارگیننگ پوزیشن ذرا زیادہ کلیئرلی ڈیمارکیٹ ہوں گی, تو وہ اور بھی زیادہ افیکٹو ہو سکتے ہیں. لیکن نیوکلیر ایشو جو ہے ابھی وہ کرکس ہے, اس پہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اس پہ وہ جو 450 کلو گرام جو ایران کے پاس ایک 60% تک افزودہ یورینیم ہے, جو کہ نتانز اور فردو اور اصفہان کی سائٹ سے اوپر سے تو انہوں نے تباہ کر دی ہیں, بٹ وہ کیونکہ 200-300 فٹ نیچے زمین کے ہے تو وہ انٹیکٹ ہے ان کی اطلاعات کے مطابق. وہ ایک مسئلہ ہوگا. پھر دوسری اس طرح کی بات کہ جی وہ جو زیرو انریچمنٹ جو امریکنز پوش کرنا چاہ رہے ہیں, اور تیسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سینٹریفیوجز جو ہیں آپ اپنے ان کو ڈسمینٹل کریں جو آپ کے پاس ایکسٹرا ہیں. ٹھیک, آپ کے خیال میں یعنی کہ نیوکلیئر ویپنز از دا بگر, نیوکلیئر انریچمنٹ بڑا ایشو ہے, اسٹریٹ آف ہرمز وغیرہ پہ فیصلہ ہو جائے گا. جی میں سمجھتا ہوں کہ بالکل, اب وہ کیونکہ ایران اس کو لیوریج کر رہا تھا بیسیکلی ایشو پہ جو ہے نا ان کو زیادہ لچک پیدا کرنے کے لیے, لیکن اب ایران کو تھوڑا سا میرا خیال احساس ہونا شروع ہو جائے گا کہ وہ جو ان کی لیوریج تھی وہ اتنی زیادہ نہیں رہی جتنی پہلے تھی. بالکل ٹھیک. جی رضوان صاحب, آپ بھی اتفاق کریں گے جوہر سلیم صاحب کی بات سے کہ ایونچولی دونوں ممالک جو ہیں ان کے بیانات ہم ایک طرف کر دیں, آپس میں دونوں کی کوشش بھی ہے اور دونوں کا ارادہ بھی ہے کہ بات چیت جاری رکھی جائے اور سیز فائر بھی ایکسٹینڈ ہو جائے گا. جی بالکل, جوہر سلیم بالکل صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, کیونکہ دونوں پارٹیز کے یہ اس میں فائدے میں نہیں ہے ایک لمبی جنگ لڑنا. دونوں پارٹیز جنگ لڑ رہی ہیں لیکن وہ کوئک ایکشن کر رہی ہیں, لیکن وہ چاہتی ہیں کوئک رزلٹ بھی ملے اور ہمیں ایک بہتر بارگیننگ ملے اور ایک بہتر ڈیل ملے. تو اس کے لیے وہ ڈیفرنٹ وہ ٹیکٹکس یوز کر رہے ہیں. کبھی وہ اس میں ایک دوسرے کو اٹیک کرتے ہیں, ایک دوسرے کے الائز کو اٹیک کرتے ہیں. پھر ابھی ایرانیز نے جو اب نئے ہرمز بند کر دی. اس میں مجھے ایک اور چیز جو لگتی ہے جو شاید اس طرح ہے کہ ایران میں یہ سیریا والا ماڈل اپنانا چاہتے ہیں. مطلب جس طرح سیریا میں انہوں نے کیا تھا کہ گریجولی انہوں نے بشار الاسد والی رجیم کمزور کی تھی,
اور پھر ایٹ دا اینڈ انہوں نے وہ ایک القاعدہ ایفیلیٹ گروپ کو سپورٹ کر کے اس کو جی اوور تھرو کروا دیا، کیونکہ پہلے وہ اس پہ بمنگ کرتے رہے، کبھی اس چیز پہ کہ یہ جی ہم اسلامک اسٹیٹ کے خلاف بمنگ کر رہے ہیں، کبھی کسی اور ٹیررسٹ آرگنائزیشن پہ بمنگ کر رہے ہیں. تو یہی والا ماڈل شاید ایران میں اپنایا جائے کہ وہ ایک دفعہ اس پہ کریں اس طرح کی مطلب اٹیک، پھر تو کچھ عرصہ خاموشی ہو جائے اور پھر کچھ ٹائم بعد پھر اس طرح کو کوئی ایکشن لیا جائے اور پھر اتنا اس رجیم کو کمزور کیا جائے کہ اندر سے اس کے خلاف ایک ریزسٹنس پیدا ہو. صحیح. تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ فی الحال تک تو یہ ہو جائے گا کہ ہم کسی مطلب پیس ڈیل پہ پہنچ جائیں، لیکن یہ ایسا نہیں ہوگا کہ یہ بالکل ہی مسائل ہی میڈل ایسٹ میں ختم کر دے گا. یہ مسائل آگے چلتے رہیں گے اور یہ پیس ہو بھی جائے گا، یہ فریجائل قسم کا پیس ہوگا ایک. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں اسد اللہ خالد صاحب سے، جوہر سلیم صاحب سے اور رضوان ملک صاحب سے. اسد اللہ صاحب، سر یہ اس میں پچھلے دنوں میں خاص طور پہ جب یہ ٹرپ ہوا یہاں پاکستان کا، اس سے پہلے بھی نیو یارک ٹائمز میں بھی بہت ایک اہم اس حوالے سے سٹوری آئی. ایک تو یہ تاثر جو ہے وہ امریکن پریس میں بہت پھیلا ہے کہ جے ڈی وینس غالباً اس جنگ کے حق میں نہیں ہے، یہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا فیصلہ تھا، وہ صرف نائب صدر کے رول میں وہ زیادہ اپنا صرف جس کو کہتے ہیں نا اظہار کر سکتے ہیں خیالات کا، فیصلہ سازی میں اس سے زیادہ ان کا انفلوئنس نہیں ہے. اور دوسرا یہ کہ جب یہ پاکستان کا بھی دورہ ہوا ہے تو اس کے بعد بھی اس طرح کی گفتگو امریکن پریس میں سامنے آئی ہے کہ شاید جے ڈی وینس تک اگر صرف بات ہوتی تو شاید معاملات آگے بڑھ جاتے جنگ بندی یا مذاکرات میں، مگر صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہوں، اسٹیو وٹکاف ہوں، جیرڈ کشنر ہوں، یہ شاید اسرائیل کے اتنے قریب ہیں کہ اتنا آسان نہیں ہے. یہ اس بات میں کس حد تک صداقت ہے؟ عرفہ بہت حد تک صداقت ہے اس میں، بہت حد تک بات انڈورس ہو رہی ہے، لیکن شاید جہاں تک آپ نے یہ کہا کہ جے ڈی وینس جو ہے وہ پوری طرح سے مخالفت کر رہے ہیں اس جنگ کی، مخالفت کا ورڈ شاید میں یوز نہیں کروں گا، لیکن ہاں وہ یہ ریزسٹ ضرور کر رہے ہیں، وہ اس ایلیمنٹ کو ضرور ریزسٹ کر رہے ہیں کہ اسرائیل کی جنگ، جس طرح سیکرٹری روبیو بھی کہہ چکے یہ بات اور پبلکلی یہ بات سامنے آ چکی، جے ڈی وینس بھی اسی گروپ میں ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل کے پش کرنے پہ یا اسرائیل نے یہ وار ان کو جو ہے they sold the war to the US and that's how امریکہ اس جنگ میں انوالو ہوا. تو وہ اس گروپ کا حصہ ہیں. پریزیڈنٹ کے ہوتے ہوئے شاید وہ مخالفت نہیں کر سکتے، آپ نے بالکل بجا فرمایا، لیکن ایک چیز بڑی امپورٹنٹ اس میں یہ ہے کہ ایک ہاکش ایلیمنٹس جو ہیں وہ اس گروپ میں نہیں ہیں ایٹ لیسٹ. تو اس وجہ سے چانسز بہت زیادہ تھے اور اس بات میں بھی بہت حد تک صداقت ہے. اور ڈی سی کا جو چیٹر باکس ہے، جو اوور آل چیٹر ڈی سی میں رہتا ہے، اس میں اگر آپ سنیں تو اس میں بھی یہی سننے کو ملتا ہے کہ آپ کا جے ڈی وینس کی حد تک ہوتا یا جے ڈی وینس وٹکاف اور کشنر کے بغیر یہ مذاکرات کر رہے ہوتے. اور سب سے بڑھ کے جو کلوزنگ سٹیٹمنٹ انہوں نے دی جس میں انہوں نے کہا کہ مذاکرات نہیں ہوئے، کامیاب نہیں ہوئے اور ریکارڈ فائنلائز نہیں ہوا اور ہم واپس آ رہے ہیں، اس میں بھی ان کی باڈی لینگویج یا ان کی لینگویج وہ نہیں تھی جو آپ کو صدر ٹرمپ کی دیکھنے کو ملے گی یا باقی جو ہاکش گروپ ہے اس کی دیکھنے کو ملے گی. تو اس وجہ سے جے ڈی وینس کو بھیجا بھی ان مذاکرات میں اسی لیے گیا تھا. ایک تو ایران کا اعتراض ڈیفینیٹلی کچھ شخصیات پہ تھا، وہ بھی اس سے پہلے عمان کے مذاکرات میں شامل تھے، وٹکاف ان میں تھے. اب وہاں پہ کشنر کے ہونے کی وجہ سے، جیرڈ کشنر کی وجہ سے، کیونکہ ڈیفینیٹلی وہ داماد ہیں صدر ٹرمپ کے اور اس وجہ سے ہی، اور ایک بزنس رن کرتے ہیں، اسٹیو وٹکاف کے ساتھ بھی یہی ایسوسیشن ہے. لیکن مین کنسرن ابھی تک امریکہ میں نیو یارک ٹائمز سے لے کے واشنگٹن پوسٹ سے لے کے اور بہت سی چھوٹی جو میڈیا آؤٹ لیٹس ہیں بائی دا وے آج کل امریکہ میں، ان میں بہت زیادہ اینٹا اسرائیل آئی وڈ سے اور اینٹا وار اس حوالے سے بہت زیادہ بات ہو رہی ہے. تو ان میں سب میں یہ بات بڑی کامنلی کی جاتی ہے اور بڑی پرسویسولی کی جا رہی ہے کہ اگر جیرڈ کشنر اور اسٹیو وٹکاف امریکہ کا مستقبل یا اس وار کا مستقبل ڈیفائن کر رہے ہیں اور ڈیسائیڈ کر رہے ہیں، تو شاید ہمیں اور امریکہ کو دوبارہ سے یہ چیز سوچنے کی ضرورت ہے. جو الیکٹڈ آفیشلز ہیں ان کو اس پورے پروسیس میں شامل ہونا چاہیے اور انہی کی طرف سے یہ ہونا چاہیے. تو وینس کو کافی براڈلی سپورٹ ملتی ہے یہاں پہ، ایٹ لیسٹ ڈی سی کی حد تک. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.
वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें असदुल्ला खालिद साहब से, जौहर सलीम साहब से और रिजवान मलिक साहब से। जौहर सलीम साहब, सर ऑब्वियसली गल्फ़ ममालिक का भी एक बहुत अहम किरदार है इस सारे केस में। ईरान ने उनके ऊपर हमले भी इसलिए किए क्योंकि उनका ख़याल था कि शायद ईरान का ये ख़याल था कि जो गल्फ़ ममालिक का दबाव होगा तो जंग जल्दी रुकेगी। बट सर दिलचस्प बात ये रही, जो सऊदी अरेबिया के फाइनेंस मिनिस्टर पाकिस्तान आए हुए थे जब ये मुज़ाकरात हो रहे थे, इससे क्या हम ये समझें कि सऊदी अरेबिया ने पब्लिकली इंडोर्स किया है जो मुज़ाकरात पाकिस्तान में हुए, और आने वाले दिनों में भी वो पाकिस्तान के व्यू पॉइंट को या पाकिस्तान की जो अमन के लिए कोशिशें हैं उनको सऊदी अरेबिया की, जिसको कहते हैं, आशीर्वाद हासिल है? जी, एक तो खैर मैं याद कराऊंगा कि जंग के शुरू में ही मैंने कहा था कि अगर ईरान की ये स्ट्रेटजी जो थी भी कि वो खलीजी ममालिक पे अटैक करेंगे और वो प्रेशराइज करेंगे अमेरिका को कि वो ये जंग खत्म करें जल्दी, तो वो शायद इतनी कामयाब नहीं होगी। और फिर बाद में हमने देखा कि वो इतनी कामयाब भी नहीं हुई, जो है, क्योंकि मैं उधर कुछ मुल्कों में रह भी चुका हूँ तो थोड़ा सा मुझे अंदाजा था उनके अंदाजे फिक्र का। अब दूसरी चीज जो है, देखें, सऊदी की तायीद पाकिस्तान को बिल्कुल, सऊदी और पाकिस्तान के तो बहुत ही ज्यादा जो है बरदराना ताल्लुकात हैं, नजदीक तरीन ताल्लुकात हैं, और वो उनकी तायीद पाकिस्तान को रही है सारे प्रोसेस में। ये सारी डिप्लोमेसी जो पाकिस्तान करता रहा उसमें वो, और वो बहुत अहम था जो सऊदी का इत्तेमाद, इसलिए कि देखें, एक तरफ पाकिस्तान को ईरान का इत्तेमाद हासिल था, दूसरी तरफ अमेरिका का, और तीसरी तरफ जो सऊदी और बाकी जो गल्फ कंट्रीज हैं, खसूसन सऊदी अरेबिया, क्योंकि सऊदी तो एक लीडिंग उनका रोल है जीसीसी कंट्रीज में। और एक किस्म का जंग में फिर वो एक फरीक बन गए थे जब उन पे अटैक्स हुए हैं। ज़ाहिर ठीक है, उन्होंने बहुत ही ज्यादा रिस्ट्रेन दिखाई और उन्होंने जो है इंटर्न अटैक नहीं किए, हालांकि कैपेसिटी है उनके पास, कैपेबिलिटी, उनकी मिलिट्री कैपेबिलिटी खासी ज्यादा है, बल्कि कई मामलात में वो जो है कई चीज उनकी अगर एयरफोर्स देखें या बाकी उनकी जो है वेपनरी देखें तो वो तो शायद ईरान से भी बेहतर है, लेकिन उन्होंने बहुत ही रिस्ट्रेन दिखाई। लेकिन फरीक तो है ना, क्योंकि उनका भी नुकसान हो रहा है, उनको भी खतरा है इस जंग की। उनकी सारी फिर देखें उनकी ऑयल ट्रेड सारी जो सी है, गैस ट्रेड, उस पूरे खत्ते की मुतासिर हो गई है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि सऊदी को साथ लेके चलना बहुत जरूरी था, और उनका जो इत्तेमाद है पाकिस्तान पे वो बहुत काम आया पाकिस्तान के इन टर्म्स ऑफ बीइंग द, जो है ना, एक ऐसा जो इंटरमीडियरी या एक ऐसा फैसिलिटेटर जिसपे सारी साइड्स का तीनों जो इसके फरीक थे उनका ट्रस्ट था। और मैं समझता हूँ कि इसे, और आपने देखा कितने ज्यादा दौरे होते रहे पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबेन इस अरसे में, और हाईएस्ट लेवल्स पे बेसिकली जो है वो, और उसका मकसद क्या था कि उनको साथ ही साथ एक शामिल रखना सारी और उनकी कंसल्टेशंस। तो और वो मैं समझता हूँ कि बहुत ही उसका फायदा हुआ, बहुत ही साजगार जो है ना, उसकी वजह से वो एक राह हमवार हुई जो है, जिसकी वजह से एक बहुत ही कामयाब दौर, और मैं उसको कामयाब दौर समझता हूँ मुज़ाकरात का, क्योंकि उससे काफी इश्यूज जो हैं वो ऑलमोस्ट सेटलमेंट की तरफ पहुंच गए हैं। अब कुछ ही इश्यूज पे बात होनी है जब भी हुई। अब मैं खतरा जो सिर्फ देखता हूँ सारा, जिस तरह मैंने पहले भी कहा, वो ये कि मिसकैलकुलेशन ना हो कहीं, जिससे दोबारा एस्केलेशन की तरफ बात निकल जाए। बट शॉर्ट ऑफ दैट इंशाल्लाह जो इसके बाद जो मुज़ाकरात होंगे, बेशक वो बिलवास्ता हों या बिला वास्ता हों, उसमें न सिर्फ ये कि पाकिस्तान को सऊदी अरब की तायीद हासिल होगी, बल्कि चीन की भी तायीद हासिल होगी, और इसी तरह तुर्किया की भी। तो ये बहुत ही अहम होगी, और इससे पाकिस्तान के जो अहम सफारती कोशिशें उनको तक़वियत भी मिलेंगी और वो ज़्यादा इफेक्टिव भी होंगी। बिल्कुल सही। रिजवान साहब, sort of running out of time here सर, बट यही चीन का जिक्र किया जौहर सलीम साहब ने। चीन के हम देख रहे हैं सर बयानात जो हैं वो, जिसको कहते हैं ना, दे बिकमिंग मोर असर्टिव एज दिस क्राइसिस गोज ऑन। आप देख रहे हैं कि वो बयानात तक ही रहेंगे या वो कोई सामने आकर भी इस सारे प्रोसेस में कोई रोल अदा करेंगे, जैसे कि सऊदी अरेबिया वाज हियर, मतलब कि उनका एक कैबिनेट मेंबर पाकिस्तान में था जब ये सारे मुज़ाकरात हो रहे थे? जी, अभी तक जो हमने तारीखी तौर पे देखा ना चाइनीज को, तो वो काइनेटिक एक्शन तो कोई नहीं लेने वाले इस मामले में। तो अभी भी बयानात उनके बिल्कुल रीसेंट स्टार्ट हुए हैं जब अमेरिका ने ये नाकाबंदी शुरू की है, और उधर से ये लगा है कि जो चाइनीज ऑयल की जो तरसेल है, जो ज़्यादातर जो ईरानियन ऑयल की तरसेल है जो ज़्यादातर चाइनीज को जाती है,
वो कम हो रही है या वो बंद हो सकती है, तो उसके बाद उनके बयानात आना शुरू हो गए। पीछे भी जब ये मुज़ाकरात चल रहे थे तो उस वक्त भी ये इत्तलात आ रही थी कि चाइनीज़ ने किसी हद तक ईरान को मजबूर किया कि वो मुज़ाकरात की टेबल पे आए। तो ये मुमकिन है और ये बहुत हद तक मुमकिन है कि चाइना ईरान को मजबूर करे या अपना असर व रसूख इस्तेमाल करे कि उनको वो मुज़ाकरात की टेबल पे लेके आए या कोशिश करे कि किसी तरह किसी पीसफुल सेटलमेंट की तरफ जा सकें। लेकिन ये बड़ा मुश्किल है कि वो डायरेक्टली कन्फ्रंट करे यूएस को या कि किसी भी कोई भी काइनेटिक एक्शन ले मिडिल ईस्ट में या अपना हॉर्मज़ को खुलवाने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे 3 मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए निकाला। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।